यहोवा के बरकत नाम में आप सबको देखने और सुनने वालों को सलाम और उसके बेटे यीशु के नाम में आप सबको बरकत मिले, क्योंकि उसका पाक खून हमारे लिए निजात है। तो बाइबल स्टडी हमारा चैनल है और आज हमने पैदाइश से शुरू किया है ये, और आज हम 4 बाब से पैदाइश का 4 बाब उसकी 1 आयत से शुरू करेंगे और हमारा अनवान है काइन और हाबिल। तो आइए शुरू करते हैं। पैदाइश की किताब उसका 4 बाब उसकी 1 आयत। और आदम अपनी बीवी हवा के पास गया और वो हामला हुई और उसके काइन पैदा हुआ। तब उसने कहा, मुझे खुदावन से एक मर्द मिला। दूसरी आयत में, फिर काइन का भाई हाबिल पैदा हुआ और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। चंद रोज के बाद यूं हुआ कि काइन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया। गौर से सुनिए, काइन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया और हाबिल भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पलोठे बच्चों का और कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया। और खुदावंद ने हाबिल को और उसके हदिया को मंजूर किया, पर काइन को और उसके हदिया को मंजूर ना किया। इसलिए काइन नहायत गजबनाक हुआ। मेरे अजीजों, अब हाबिल के हदिया को क्यों कबूल किया गया? क्या हमारा खुदा गोश्त का भूखा है? क्योंकि काइन ने अपनी अच्छी चीज़ें नहीं दी खुदावंद को। और क्या हमारा खुदा अच्छी चीज़ों का मोहताज है? बिल्कुल नहीं। खुदा देखता है, दिलों और गुर्दों को जानता है और वो नीयतों को देखता है। काइन को जो नीयत थी वो खुदा पर नहीं थी, लेकिन हाबिल अपने पूरे दिल से, पूरी नीयत से खुदावंद के हुजूर हदिया लाया, जो उसने सोचा कि ये बहुत अच्छा है, तो मेरे खुदा के लिए है, तो वो लेकर आया। इसीलिए खुदा ने हाबिल को, हदिये को और हाबिल को मंजूर किया और उसको, काइन को नामंजूर किया। और लिखा है कि काइन नहायत गजबनाक हुआ और उसका मुंह बिगड़ा। और खुदावंद ने काइन से कहा, तू क्यों गजबनाक हुआ? पूछा खुदा ने कि तू क्यों गजबनाक हुआ और उसका मुंह, और तेरा मुंह क्यों बिगड़ा है? अगर तू भला करे तो क्या मकबूल ना होगा, और अगर तू भला ना करे तो गुनाह दरवाज़ा पर दबका बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालब आ। मेरे अजीज़ों, खुदा का कलाम हमें समझाता है और हमारे राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए चिराग है। देखिए कि गुनाह दरवाजे पर दबका बैठा है। शुरू से खुदा ने फरमा दिया है कि गुनाह दरवाजे पर दबका बैठा है। तो खुदा उसे बताना चाह रहा है कि तुम और हमारा, अगर दरवाजे पे गुनाह दबका बैठा तो वो हमारा ख्वाहिशमंद है कि ये कोई भी ऐसी हरकत करे तो मैं इसे चिपकूं और इसे और ज़्यादा गुनाह की दलदल में लेकर जाऊं। तो मेरे अजीज़ों, गौर से सुना कीजिए, क्योंकि खुदा का कलाम ही हमारे लिए ज़िंदगी है। अगर तू भला करे तो क्या मकबूल ना होगा, और अगर तू भला ना करे तो क्या गुनाह दरवाज़ा पर दबका बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालब आ। और काइन ने अपने भाई हाबिल से कुछ कहा, और जब वो दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि काइन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया। अब देखें कि अगर 2 भाई हैं तो किसी ने किसी से कहा होगा कि आओ बात करनी है, कुछ तो बात करनी होगी, जो उसे वो खेत में लेकर गया। काइन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। खुदावन ने काइन से कहा कि तेरा भाई हाबिल कहाँ है? उसने कहा, मुझे मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज? देखो, वो किससे बात कर रहा है उसको कोई पता नहीं, वो किसको ये बात कह रहा है उसको कोई समझ नहीं है, लेकिन जिसको खुदा की समझ आ जाती है वो कांपता है खुदा की आवाज़ से, खुदा के कलाम से डरता है। और जो उसको पढ़ते हैं उसके डर खौफ की वजह से पढ़ते हैं, और जब उसे पढ़ते हैं तो उन्हें अकल आ जाती है, वो झूठ नहीं बोलते, वो गुनाह नहीं करते। तो यहाँ पर
قائن کیا کہہ رہا ہے کہ میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں. پھر اس نے کہا تو نے یہ کیا کیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین سے مجھ کو پکارتا ہے، اور اب تو زمین کی طرف سے لعنتی ہوا جس نے اپنا منہ پسارا کہ تیرے ہاتھ سے تیرے بھائی کا خون لے. جب تو زمین کو جوتے گا تو وہ اب تجھے اپنی پیداوار نہ دے گی، اور زمین پر تو کھانا خراب اور آوارہ ہوگا. 13 آیت میں لکھا ہے تب قائن نے خداوند سے کہا کہ میری سزا برداشت سے باہر ہے. دیکھ آج تو نے مجھے روئی زمین پر سے نکال دیا، اور میں تیرے حضور سے روپوش ہو جاؤں گا، اور زمین پر کھانا خراب اور آوارہ رہوں گا، اور ایسا ہوگا کہ جو کوئی مجھے پائے گا قتل کر ڈالے گا. تب خداوند نے اسے کہا نہیں، بلکہ جو قائن کو قتل کرے اس سے 7 گنا بلکہ 7 گنا بدلہ لیا جائے گا. اور خداوند نے قائن کے لیے ایک نشان ٹھہرایا کہ اسے پا کر کوئی اسے پا کر مار نہ ڈالے. سو قائن خداوند کے حضور سے نکل گیا اور عدن کے مشرق کی طرف نور کے علاقہ میں جا بسا. اب دیکھیں، عدن ایک شہر ہوگا، عدن ایک علاقہ ہوگا، اور اس میں باغ تھا. خدا نے باغ سے آدم اور حوا کو نکال دیا، لیکن رہا کہاں؟ عدن میں ہی، تاکہ اسے شیطان گمراہ نہ کرے. میں بتا چکا ہوں پچھلی ویڈیو میں، آپ جائیں گے دیکھیں گے 4تھے دن میں یا 7ویں دن میں نے بتا دیا ہے کہ انسان 2 دفعہ بنا ہے. پہلی دفعہ خدا کے فرشتوں کی اور شیطان کی لڑائی ہوئی، اور شیطان نیچے گرایا گیا اور اس نے لوگوں کو مارا، سارا خراب کر دیا. پھر خدا نے آدم کے نتنوں میں اپنا دم پھونکا تاکہ اس میں شیطان نہ آئے. پھر آدم نے حوا کو بھی خدا نے آدم کی پسلی سے بنایا، لیکن شیطان نے حوا کو گمراہ کر دیا. آدم کے پاس وہ نہیں جاتا تھا کیونکہ آدم میں کیا تھا؟ خدا کا روح تھا. اب سوچنے والی بات یہ ہے کیا حوا میں نہیں تھا؟ لیکن حوا آدم سے نکلی تھی، اس لیے عورت کو اس نے استعمال کیا، عورت کو اس نے بہکایا. تو ان سے پہلے بھی اگر آپ پڑھ کے دیکھیں تو نر و ناری بنائے گئے ہیں. تو کیا لکھا ہے کہ مشرق کی طرف نود کے علاقہ میں جا بسا. اسی طرح جب نود کا علاقہ ہے تو عدن کا بھی علاقہ ہوگا. تو خدا کا کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. خدا کا کلام ہمارے راہ کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہے. اس کو پڑھا کریں، اس پر ایمان رکھیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں، کیونکہ ٹائم بہت ہی کم رہ گیا ہے. ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں قیامت آ جائے گی، قیامت آ جائے گی، قیامت آ جائے گی، لیکن دیکھیں قیامت اب بہت نزدیک ہے. اب دیکھو چرچوں کو جلایا جاتا ہے، مسلمانوں کو کشمیر میں ستایا جاتا ہے، یوکرین کے لیے روس نے عذاب بویا ہے، اسرائیل نے فلسطین کو تنگ کر رکھا ہے. اس طرح ہر جگہ پر کال، وبال، زلزلے، کرونا وائرس آیا، اس نے بھی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا. اسی طرح سیلاب آتے ہیں، کہیں گندم سیلاب آتے ہیں تو گندم ساری خراب ہو جاتی ہے، آٹا مہنگا ہو جاتا ہے، ملتا نہیں ہے، بہت ساری کھانے کی چیزیں بیکار برباد ہو جاتی ہیں. تو اسی لیے اپنے آپ کو راہ راستی پر لائیں تاکہ خدا آپ کی حفاظت کرے اور ان سب آزمائشوں سے ہمیں بچائے. گاڈ بلیس یو. خدا کا کلام ہماری پناہ ہے. تو آپ کو اگر ہمارا چینل اچھا لگتا ہے یا آپ کو کچھ بھی ہمارے بارے میں جاننا ہے تو میرا نمبر بھی ہے، اس پر بھی فون کر سکتے ہیں. پرے ریکویسٹ ہو کوئی، میرا نمبر ہے، اس پر فون کر سکتے ہیں مجھے. تو چینل کو سبسکرائب اینڈ شیئر اینڈ لائک ضرور کریں تاکہ خدا کا کلام اب مزید گہری باتیں زیادہ سے زیادہ آپ تک پہنچ سکیں. اب قائن کا مطلب کیا؟ قائن کا مطلب ہے کسان. آپ سوچیں، کسان قائن، ٹھیک ہے. اسی طرح بہت سے ناموں کے مطلب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کیونکہ میں بھی سیکھ رہا ہوں کسی سے. میرا بھی کالج ہے، اسٹڈی کر رہا ہوں میں بھی ٹیچنگ.
تو نہیں ہوں میں ٹیچر تو، لیکن میرے پاس بھی ٹیچر ہیں جو مجھے سکھاتے ہیں، اور سب سے اچھا استاد یسوع ناصری ہے، اس کو ہبرو میں کہتے ہیں یہوشا. ٹھیک ہے. گاڈ بلیس یو آل. آمین.